बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा मौजूद सखन है वो है तदरीस उर्दू जमात हश्तम के लिए। इसमें जो दो तदरीसी हमारे मकासद हैं वो है उसलूब, मकसूद और बयान के पस मंज़र को समझकर बच्चे जो हैं इसको बयान कर सकें और हवालों के साथ अशार की तशरीह कर सकें। इसमें पहले हम देखेंगे कि लिखारी के उसलूब, मकसूद और बयान के पस मंज़र को बच्चों को कैसे समझाया जा सकता है और उनको फिर इस तरह जो है कैसे तैयार किया जा सकता है कि वो उसे बयान कर सकें। सबसे पहले हम देखते हैं कि हम जब भी किसी नसर पारे या किसी भी मौजू पर बात करते हैं तो उस पे हमारे पास काफी मालूमात होनी चाहिए। उन मालूमात की मदद से हम बच्चे को इस काबिल बना सकते हैं कि वो जो है खुद एतमादी के साथ कोई चीज आगे बयान कर सके। लेकिन जब हम बात करते हैं कि किसी भी चीज के उसलूब को, उसके सलीके को समझना है उसने कि वो किस तरह पे, किस तर्ज पे उसने लिखा है और उसको लिखने का मकसद जो है उसके पीछे क्या था और जिस अंदाज में उसने बयान किया है उस अंदाज में बयान करने से वो बच्चे को क्या बताना चाह रहा है, क्या समझाना चाह रहा है, उसके लिए जरूरी है कि हम एक जो है ना एक खास सरगर्मी के जरिए हम बच्चे को उससे सिखाएं और उससे रोशनास करवाएं। उसके लिए हम इंफरादी तौर पे ही ये सरगर्मी करवाएंगे। इसके लिए चंद चीजें जो है वो सबसे आम है। सबसे पहली चीज जो है इस सरगर्मी के लिए आपने बच्चों से ये कहना है कि वो इसकी यादाश्तें या इसके नोट्स जो हैं वो किसी बड़े प्लेन कागज पे जो चार्ट से छोटे होते हैं A4 साइज पे उनसे कहें कि वो ले सकते हैं। उसके बाद आपने सबसे ऊपर उन्वान उसका तहरीर करना है। इस सूरत में क्या होगा कि हम सबसे पहले उन्वान पे बात करेंगे, उन्वान की बात नहीं करेंगे। क्या होगा कि मिसाल के तौर पे उन्वान है सीरत तैयबा, तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका जो है उस पे बात करनी है। अगर उन्वान ये है, अभी उसके उसलूब पे नहीं आए, उसके जो लिखने के पीछे मकसद कार फरमाए उस पे नहीं, अभी सिर्फ उन्वान की हम बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले उन्वान को हम जो है डिस्कस करेंगे। बतौर उस्ताद ये उन्वान को डिस्कस करने से, इस पर गुफ्तगू करने से पहले ये यकीनी बना लीजिएगा कि आप इसकी मश्क एक दफा देख चुके हों, क्योंकि मश्क में जो लिखारी ने जो सवाल पूछे हैं या उसने कोई चीज पूछी है वो उसको आपको उस तरफ लेके जाएगी जो उसके पीछे, उसको लिखने के पीछे मकसद असल कार फरमा है, वहां तक लेके जाएगी। आप ये देख लीजिएगा, बतौर उस्ताद आपकी जिम्मेदारी है कि आप इसको समझ के उन्वान की बात का आगाज करें, उन्वान पे उनसे बात जो है करवाएं, उनकी आरा लें उस पे। उसके बाद आप उनकी आरा को लेके उन्वान से पहला जो पड़ा हुआ है, यानी पहला पैराग्राफ अगर मैं बोलूं, यानी पहला इक्तबास जो है उसकी तरफ लेकर जाएं। लेकिन जो मकसद कार फरमा है उसको आप इस उन्वान को डिस्कस करते हुए उनके साथ जो है वो आहिस्ता आहिस्ता करके उनके सामने रखना शुरू कर देंगे। अब क्या होगा कि जो इसको लिखने के पीछे मकसद कार फरमा है या वो जिस तरीके से इसको लिख रहा है उसकी इब्तदा यहीं से हो जाएगी। पहले पैराग्राफ ही से, पहले इक्तबास ही से वो चीजें आहिस्ता आहिस्ता वाजे होना शुरू हो जाएंगी। अब ये मुकम्मल तौर पे बयान करने के बाद एक दफा आप वापस उन्वान पे जाएंगे। इससे क्या होगा कि जिन चीजों का आगाज यहां से हुआ था वो लेके उन्हें यहां पे जो चीज समझी उसका उन्वान से एक बार फिर ताल्लुक बनाया और फिर आप अगले इक्तबास की तरफ चल पड़े। अब इस इक्तबास में जब आप बात करेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता वो सिर्फ उसलूब ही नहीं, उसका जो मकसद है वो क्या सिखाना चाह रहे हैं, अगर डूज एंड डोंट्स कोई ताकीदी चीजें उसने डाली हैं वो भी हम वाजे करने में कामयाब हो जाएंगे। अब ये नहीं है कि यहां से हम आगे चले जाएंगे। क्या होगा जब इसको समझा चुके, इसके साथ ताल्लुक और फिर इन दोनों का इस उन्वान के साथ ताल्लुक बनाना बहुत जरूरी है। आप आगे चलेंगे, एक बार वापस लेके आएंगे, ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं है, ज्यादा वक्त इसके लिए दरकार नहीं है, लेकिन ये जो इसका हिस्सा है इस सरगर्मी का, ये बहुत जरूरी है। आपने क्या करना है, ये दो चीजें आपने खुद से करनी है। ये दो दफा, यानी एक दफा उन्वान से पहले इक्तबास की तफसील, उससे वापस उन्वान पे इनका आपस में ताल्लुक बनाया, फिर इधर आए, इस दूसरे इक्तबास का पहले इक्तबास से ताल्लुक, फिर इन दोनों का उन्वान से। ये आपकी जिम्मेदारी आप करेंगे। इसके बाद इस सरगर्मी का अगला हिस्सा जो है उसका आगाज हो जाता है। उसमें क्या होगा कि दूसरे इक्तबास से आप तीसरे इक्तबास पे आते हैं। अब वो जो क्लास आपके साथ शामिल थी, इन सब को इस सारे प्रोसेस से, इस सारे अमल से गुजरने में, अब वो क्या होगा कि आपकी मदद से चाहे करें, लेकिन ये काम अब वो खुद करेंगे। ये काम आप नहीं करेंगे। इस इक्तबास से वापस
یہاں پہ تعلق بچے بنائیں گے، اور اس کا اس اقتباس سے تعلق، یا ان دونوں کا اس اقتباس سے تعلق بچے بنائیں گے، پھر عنوان سے آہستہ آہستہ کرتے کرتے بچے آزادانہ طور پہ اس کے آہستہ آہستہ باقی ماندہ اقتباسات کا تعلق پچھلی ڈسکشن والے سارے ایریا سے، پچھلے جو ہے جن کی تفصیل بیان کر دی گئی ہے ان تمام اقتباسات سے اور عنوان سے بچے آگے آنے والی چیزوں کا تعلق آزادانہ طور پہ خود بنانے کے قابل ہو جائیں گے۔ یہاں ایک کام ہو جائے گا۔ اب دوسرا کام کیا ہے اس سرگرمی میں؟ جب بچے آپ کو لگے کہ آزادانہ طور پہ یہ کام کرنے کے قابل ہو گئے ہیں، آپ سبق پڑھاتے پڑھاتے ہی ان سے اس کے بارے میں ان کی اپنی آراء جاننا شروع ہو جائیں گے، یعنی اس کے متن کے متعلق نہیں، اس کے مواد کے متعلق نہیں، اس کے اسلوب اور اس کے پیچھے کار فرما جو مقصد ہے اور اس کو لکھنے کے طریقے کے متعلق آپ بچوں سے پوچھنا شروع ہو جائیں گے، چونکہ بچے یہ بیان کرنے کے قابل ہو گئے ہیں، ان کا تعلق بنانے کے قابل ہو گئے ہیں، تو اس کے اسلوب کو بھی وہ بآسانی بیان کر سکیں گے۔ اب اگلی چیز جو ہے اس میں ہمارے پاس جو اگلا ایس ایل او ہے، یا اگلی ہمارے پاس جو حاصلات تعلیم میں چیز ہے، وہ یہ ہے کہ بچے جو ہیں وہ بآسانی حوالات کے ساتھ، یعنی حوالے دے کے حوالوں کے ساتھ تشریح کر سکیں۔ اچھا، اب حوالوں کے ساتھ جب ہم نے تشریح کروانی ہے بچوں کو، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اگر پہلے یہ کام نہیں کروا چکے انہیں، تو پہلی چیز جو ضروری ہے وہ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ انتخاب اس چیز کا کیجیے گا کہ جس کے حوالے تلاش کرنا بہت آسان ہو، آپ کے لیے بھی اور بچوں کے لیے بھی۔ جب آپ آسانی سے حوالہ تلاش کر پائیں گے یا کر پائیں گی، اس صورت میں کیا ہوگا کہ آپ وہ چیز بچوں کو بآسانی سمجھا سکیں گے۔ ایک کام جو آپ نے کرنا ہے، اس کے لیے جو مجوزہ چیز ہے، جیسے یہاں پہ نعت ہے، سبق نمبر 2 ہے، اس سے اگر ہم آغاز کرتے ہیں نعت سے کہ ہم نے بچوں کو تشریح سکھانی ہے، تو اس کے لیے ہمیں ہمارے پاس جو ہے نا، ایک تو اس کی بلند خوانی پہلے کروا لیں گے، بلند خوانی کے بعد جو ہے نا مشکل الفاظ کے ہم معنی کروا لیں گے۔ مشکل الفاظ کے معنی کروانے سے کیا ہوگا، کسی نہ کسی حد تک انہیں اس کے پیچھے جو مقصد کار فرما ہے یا اس کی جو تفصیل ہے وہ ان کے ذہن میں کہیں نہ کہیں ان کے معنی آتے جائیں گے، اشعار ان کی سمجھ میں آتے جائیں گے۔ اگلا کام آپ نے جو کرنا ہے، اس کی مشق جو ہے نا، وہ حد الامکان کوشش کریں کہ مشکل الفاظ کروا کے ان کو اس طرح سے ایک بار اس نعت کو پڑھا دیا جائے، اشعار کو اس طرح سے سمجھا دیا جائے کہ مشق کرنے میں آپ کو زیادہ ان کا جو ہے سپورٹ نہ کرنی پڑے، وہ آزادانہ طور پہ مشق کو آسانی سے کر سکیں۔ اب کیا ہوگا، جب وہ مشق کر چکیں گے، مشق یا وہ آزادانہ طور پہ کریں یا کچھ آپ کی مدد سے کریں، اس صورت میں کیا ہوگا کہ نعت کے متعلق، نعت کے ان اشعار کے متعلق اور ان اشعار میں الفاظ ہونے جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں ان کے متعلق خاصی ان کے پاس معلومات ہوں گی۔ اب معلومات ہوں گی، مثال کے طور پہ میں بات کرتا ہوں جی، اس میں کوئی شعر ہے وہ ہوتا ہے احد کے متعلق، اور کوئی شعر ہوتا ہے وہ ہوتا ہے رحم کے متعلق، اور کوئی شعر ہوتا ہے وہ ہوتا ہے فتح مکہ کے متعلق۔ جب وہ الفاظ کے معنی انہیں آتے جائیں گے، ان کے اگینسٹ معلومات آتی جائیں گی، ان معلومات کے اگینسٹ ان کے پاس حوالہ جات اکٹھے ہوتے جائیں گے۔ ان حوالہ جات کی مدد سے وہ یا تو انہی کو یا انہی حوالہ جات کو لے کے کچھ احادیث نہیں تو اشعار لے کے وہ اس میں ڈال سکتے ہیں۔ تشریح کے دوران تشریح کروانے کا جو آسان طریقہ ہے وہ جو ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ الفاظ جو ہیں، مشکل الفاظ ہر شعر میں 2 سے 4 ہوتے ہیں، ان الفاظ کو لیں، الفاظ کو یہاں پہ لکھیں، اس کا معنی لکھوائیں، مشکل لفظ کا معنی لکھوائیں، بچے کے ذہن میں ڈالیں یہ لفظ ہم نے اٹھایا ہے نعت سے، تو اس کا جو معنی ہے اس سے ہم نے جملہ بنانا ہے نعت کو ذہن میں رکھتے ہوئے، یعنی جو معنی کا جملہ بنانا ہے وہ آقا کریم کی ذات اقدس کے، ان کی حیات مبارکہ کے ارد گرد ہی ہونا چاہیے، اس پیرائے سے باہر نہیں جانا چاہیے۔ جب بچے یہ کر چکے ہیں تو شعر کو نثر کی شکل میں لکھوائیں، اس میں ان الفاظ کی جگہ یہ جملہ لکھوا دیں، مشکل الفاظ کی جگہ یہ جملہ لکھوائیں، اور جہاں پہ کوئی تذکرہ ہوتا ہے کسی واقعے کا، کوئی تاکید ہوتی ہے، یعنی کہیں پہ حدیث آ سکتی ہے یا کوئی آپ ریفرنس دے سکتے ہیں، یا جیسے احد کا واقعہ آتا ہے یا تبوک کا آتا ہے یا کسی بھی غزوہ کا آتا ہے، تو اقبال کی شاعری ہے جیسے ایک دن رسول پاک نے اصحاب سے کہا دے مال راہ حق میں جو ہوں تم میں مالدار، وہ آپ اگر کسی غزوہ کی بات کر رہے ہیں تو جس غزوہ کا ذکر ہوتا ہے اس کے متعلق آپ
یہ اشعار اس میں ڈال سکتے ہیں، یا اگر تبوک کی بات ہوتی ہے تو وہ آیات کا آپ حوالہ دے سکتے ہیں جو نازل ہوئی تھی کہ جو اس میں شامل نہیں ہوگا وہ منافق ہے، اس طرح سے۔ لیکن یہ ان کے پاس معلومات کب آئیں گی؟ جب آپ یہ سارے کام ایک ترتیب کے ساتھ انہیں کروائیں گے، بلند خوانی کروائیں گے، مشکل الفاظ ان کے صرف معنی کروا دینے سے ہمارا کام نہیں ہوگا۔ اب اگر کوئی مشکل لفظ ہے اس کے اگینسٹ آپ نے جو اس کو درکار معلومات ہے وہ بھی بہم دینی ہے، اس کے بعد مشق کروانی ہے، مشق میں جو پوچھا گیا ہے وہ معلومات مکمل دیں گے، اور یہ جو اشعار ہیں ان کو اس انداز میں پڑھائیں گے کہ بچہ انہیں بآسانی سمجھ سکے، اور پھر یہ معلومات پروسیس ہی وہ تب کر سکے گا جب ان کو ایک ترتیب سے بچے کو دیا گیا ہو۔ یہ سرگرمی کا آخری حصہ ہے۔ اس کے بعد آپ کیا کریں گے؟ بچے سے اس شعر کے متعلق جو ہے ایک آپ نثری تحریر کروا لیں گے اس جملے کی مدد سے۔ جب نثری تحریر کروائیں گے اس میں حوالہ جات کا اضافہ ہوگا تو وہ ایک مکمل اس کی حوالہ جات کے ساتھ اس میں اشعار بھی ہو سکتے ہیں، اور جو ہے آیات اور اس کی ریفرنسز جو ہیں حدیث سے بھی ہو سکتے ہیں، وہ اس سے تشریح جو مکمل ہو جائے گی۔ بچے کے ہشتم کے لیول کے حساب سے دیکھیے گا، حوالہ جات اگر درکار ہیں تو بھی وہ الفاظ اتنے زیادہ نہ ہوں کہ بچے کے لیول سے وہ بڑھ جائیں۔